السلام علیکم فرینڈس، کیا حال ہیں آپ کے؟ آئی ہوپ یو ول بی فائن۔ میں ایسی اچھی اچھی ویڈیوز آپ لوگوں کے لیے بناتا رہتا ہوں، میری ویڈیو کو آخر تک دیکھیں، اور اگر پسند آئے تو میری ویڈیو کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر بھی کیجیے۔ اپنا خیال رکھیے گا، تھینک یو، اللہ حافظ۔